يا استاذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت احداهما يا ابت استأجره ان خير من استأجرت القوي الامين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى بنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج فإن, أتم فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين قال ذلك بيني وبينك ايما الاجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل صدق الله العظيم. ما شاء الله الله جل جلال جلاله السلام عليكم وعليكم السلام عليكم السلام سلم صلى الله عليه कयास वसलमल कबी बल्ला میرا پیمبر عظیم تر ہے میرا پیمبر عظیم تر ہے کمال خلق ذات اس کی جمال ہستی حیات اس کی بشر نہیں عظمت بشر ہے میرا پیمبر عظیم تر ہے وہ شرح احکام میں حق تالا وہ خود ہی قانون خود حوالہ وہ خود ہی قرآن خود ہی کاری وہ آپ محتا باپ حال وہ اکثر بھی اور آئینہ بھی وہ نتا بھی خط بھی, دائرہ بھی وہ خود نظارہ ہے خود نظر ہے میرا پیمبر عظیم تر ہے وہ آدم و نوح سے زیادہ بلند ہمت بلند راد وہ زہد عیسا سے کو سو آگے جو سب کی منزل وہ اس کا جادہ ہر ایک پیم بہان ہے اس میں اجو میں پیر ہے اس میں وہ جس طرف ہے خدا ادھر ہے میرا پیمبر عظیم تر ہے کمال کلاپ ذات اس کی جمال حیات اس کی بشر نہیں عظمت بشر ہے میرا پیمبر عظیم تر ہے میرا پیمبر عظيم تر ما شاء الله ما شاء الله الصلاه والسلام عليك يا رسول الله الصلاه والسلام عليك يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا خاتم النبيين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم انك حميد مجيد الله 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 یا ارحم الراحمین یا حی یا حیوم، یا یازل جلال والاکرام یا اول یا آخر یا ظاہر یا باطن یا اللہ تیرا شکر،, تیرا شکر تیرا شکر تیرا شکر تو نے ہمیں اپنا اور اپنے پیارے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کرنا سننا نصیب فرمایا یا اللہ تیرا شکر تیرا شکر صحت والی زندگی عطا فرمائی سجدہ کرنا نصیب فرمایا خیال عطا فرمایا خیال کو بہتر کرنا نصیب فرمایا ایمان عطا فرمایا ایمان میں رہنا نصیب فرمایا یا اللہ تیرا شکر تیرا شکر تیرا شکر یا اللہ تو ہمیں ایسا بولنا اور ایسا سننا نصیب فرما جس میں تیری رضا شامل ہو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت شامل ہو محبت شامل ہو عشق شامل ہو اور یا اللہ اس پہ عمل کرنا ہمارے لیے آسان فرما دے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, اللہ اکبر. مختلف طرح کی قید کے حوالے سے بات ہو رہی ہے جیسے پہلے بات ہوئی وقت کی قید کی پھر بات ہوئی پوسچر کی بیٹھنے کی اور آج بات کرتے ہیں خاموشی کی قید کیا ہوتی ہے خاموش صرف بولنے سے رک جانا نہیں ہے بلکہ زبان ذہن دل اور وجود کو ایک خاص قسم کے سکوت میں داخل کرنا ہوتا ہے تاکہ باطن کے دروازے کھلتے چلے جائیں اور جب غور کرتے چلے جاتے ہیں اصل میں تو زبان بند کرنے کا نہیں بلکہ اندرونی گفتگو کو بھی تھامنے کی مشق ہے خاموشی سے دل کے کان کھلتے ہیں انسان وہ سنتا ہے جو شور میں نہیں سنائی دے سکتا کہتے ہیں جس نے خاموشی اختیار کی وہ نجات پا گیا ہم اگر خاموشی کو مختلف سٹیجز کے اندر مختلف کیفیات کے اندر اگر ہم مختلف مراحل کے اندر اگر دیکھیں تو غور کریں تو اگر ہم فزیکل سائلس میں آئیں تو جسمانی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ زبان رک گئی لیکن دماغ اب بھی باتیں کر رہا ہے اور اسی کو اگر ہم روحانی کیفیت میں دیکھتے ہیں تو دل کے اندر بڑی عجیب سی بے چینی ہو جاتی ہے کیونکہ ہم صرف عادتن بولنا رکے ہوتے ہیں اور اندر کی بات یہ ہے کہ کچھ کہنا کچھ کہنا چاہتے ہیں مگر کہہ نہیں رہے ہوتے اور باہر کی بات یہ ہے کہ لوگ آپ کو کم گو یا خاموش دیکھنے لگتے ہیں پھر جیسے جیسے آپ اس خاموشی کی پریکٹس کرتے چلے جاتے ہیں تو پھر ذہنی شعور کا احساس بیدار ہونا شروع ہو جاتا ہے پھر اس کی جسمانی کیفیت یہ ہونا شروع ہو جاتی ہے کہ زبان خاموش ہے مگر دماغ کے اندر خیالات کا ہجوم ہوتا ہے پھر روحانی کیفیت یہ ہونا شروع ہو جاتی ہے پہلی بار انسان کو یہ احساس ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ ذہن میں کتنا شور چلتا رہتا ہے پھر اس کو یہ بات سمجھ آتی ہے کہ میرے اندر اتنی آوازیں ہیں کہ میں نے تو کبھی اس کو نوٹ ہی نہیں کیا لیکن باہر کے اندر وہ ظاہری سکون میں آنا شروع ہو جاتا ہے لیکن اس کے اندر بہت بڑی جنگ جا رہی ہوتی ہے جنگ چلتی جا رہی ہوتی ہے پھر وہ اس پریکٹس کو کنٹینیو رکھتا ہے تو پھر تیسرا لیول اس کے پاس آتا ہے کہ خیالات کی رفتار کم ہونا شروع ہو جاتی ہے اس کے تھاٹس سلو ہونا شروع ہو جاتے ہیں اس کی جسمانی کیفیت میں جسم سکون محسوس کرنے لگتا ہے اور روحانیت میں اس کے خیالات اس کے ذہن میں کم ہونے لگتے ہیں اور اس کے اندر اس کو خاموشی اچھی لگنا شروع ہو جاتی ہے اور باہر بھی اس کے چہرے پہ نرمی آنا شروع ہو جاتی ہے اور سکون آنا شروع ہو جاتا ہے پھر اس سے اگلا لیول آنا شروع ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں کہ انر لسننگ ہونا شروع ہو گئی باطنی طور پہ وہ سننا شروع ہونا شروع ہو جاتا ہے اس کی جسمانی کیفیت میں یہ ہوتا ہے کہ اس کو لگتا ہے کہ اس کے کان خاموشی کو سننے لگے ہیں اور روحانی کیفیت میں دل اللہ کی یاد میں قدرت کے اشارے اور اس کو بعض دفعہ اپنی ہی ضمیر کی آواز سنائی دینے لگتی ہے اندر کی بات کہ یہ جو آوازیں ہیں جو شور میں دب جاتی تھیں وہ آہستہ آہستہ سنائی دینے لگتی ہیں اب انسان کی نارمل زندگی میں وہ زیادہ سننے والا بننا شروع ہو جاتا ہے وہ کم بولتا ہے اور زیادہ سننے والا ہوتا چلا جاتا ہے اور پھر اس کا اگلا لیول آتا ہے کہ اس کے دل کو حضوری ملنا شروع ہو جاتی ہے اس کا دل ہلکا فیل کرنا شروع کر دیتا ہے اس کی جسمانی کیفیت میں دل ہلکا ہونا شروع ہو جاتا ہے اور اس کی سانسیں بھی بڑی گہری اور نرم ہونا شروع ہو جاتی ہیں جیسے ہم غور کرتے ہیں ہم نارمل سانس لیتے ہیں تو اکثر سانس ہمارے سینے سے پھوکے گزر رہی ہوتی ہے اور جب گہری سانسیں لیتے ہیں تو وہ سانس پیٹ تک جاتی ہے ناف تک جاتی ہے جیسے ہم سوتے ہیں اور سانس گہری گہری آتی ہے پھر آٹومیٹکلی اس کو گہری سانسیں آسان ہو جاتی ہیں دل ہلکا ہونا شروع ہو جاتا ہے اور روحانیت میں ذکر کرنا اور اللہ کی طرف توجہ کرنا اور الفاظ کے بغیر اس کو عبادت سمجھ آنا شروع ہو جاتی ہے پھر اس کے اندر عجیب سی کیفیت آتی ہے اس کو محسوس ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ اللہ یہاں ہے میرے دل میں ہے اور اس کے پھر چہرے پہ عجیب سی روشنی رہتی ہے آنکھوں میں نرمی ہونا شروع ہو جاتی ہے پھر اس سے اگلا سٹیج آتا ہے جس میں وہ بڑا عجیب سا اس سکوت کے اندر اس خاموشی کے اندر فنا ہوتا چلا جاتا ہے اور اس کی جسمانی کیفیت اس کو وقت کا احساس مٹ جاتا ہے جب وہ خاموشی کے ساتھ اللہ کی طرف توجہ کرتا ہے اللہ کا ذکر کرتا ہے وہ خاموشی سے عبادت کی طرف جاتا ہے تو وقت کا احساس مٹتا چلا جاتا ہے پھر روحانی کیفیت اس کی خاموش عبادت بن جاتی ہے اور پھر دل اللہ کی حضوری میں قائم ہوتا چلا جاتا ہے پھر اس کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ خاموشی یہ سکوت ہی میرا وطن ہے اور پھر آپ کے اندر ایسی کیفیت آتا شروع ہو جاتی ہے کہ لوگ بھی آپ کو دیکھ کے بڑا پرسکون اور سکون حاصل کرتے چلے جاتے ہیں اور یہ خاموشی کی قید دل کے کان کھولتی ہے ذکر میں گہرائی آتی چلی جاتی ہے غصہ فضول باتیں اور منفی سوچ کم ہوتی چلی جاتی ہے اور اللہ کے ساتھ اس کا تلق بڑھتا چلا جاتا ہے اور یہ ساری باتیں علم کی بجائے عمل کے ذریعے کر کے دیکھنے والی ہیں انسان خاموشی کی قید میں جانا اور اس کی ایکسرسائز کرنا اس کو کچھ وقت خاموشی کے ساتھ اپنے آپ کو دینے کی ضرورت ہوتی ہے وہ خاموشی کے اندر باقی شوروں کو ختم کرتے ہوئے باقی خیالوں کو ختم کرتے ہوئے جتنا اللہ کے ذکر میں جاتا چلا جاتا ہے اس کو پھر خاموشی کی طاقت سمجھ شروع ہو جاتی ہے پھر اس کو یہ پتہ چلتا ہے کہ خاموشی کے اندر کتنا شور ہے پھر خاموشی کی آوازیں پھر جیسے جیسے وہ خاموشی کی چیخوں کو کم کرتا چلا جاتا ہے پھر خاموشی کی اپنی اندر سے ایک ایسی آواز شروع ہو جاتی ہے کہ جس کی طرف وہ توجہ دیتا چلا جاتا ہے تو پھر اس کو وہ آواز جو اس کو اپنے دل کے اندر اللہ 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 اللہ, اللہ کرتی ہوئی سنائی دینا شروع ہو جاتی ہے جیسے ہم غور کرتے چلے جاتے ہیں قرآن پڑھنا بڑا افضل ہے لیکن سننا تو فرض ہی ہوتا چلا جاتا ہے یہ سننے کی طاقتیں ہیں اور سننے میں تو خاموشی چاہیے اور جس کو خاموشی کی قید نصیب ہوتی چلی جاتی ہے اس کے پاس بڑی طاقتیں ہیں وہ بڑا افضل ہوتا چلا جاتا ہے اللہ تعالیٰ ہم صحیح دین کی سمجھ عطا فرمائے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, اللہ اکبر جی اسلام علیکم آدم بھائی علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام و رحمتہ اللہ وبرکاتہ جی ماشاء اللہ ظاہر ما کی ہے سب سے پہلے تو زبان کو خاموش کرنا پڑے گا تبھی بندہ کچھ سن سکے گا اور جب کسی کی سنے گا تو پھر دل کی خاموشی تک بات آئے گی کہ پھر اس کا دل بھی خاموش ہوگا اور پھر جو اس نے سنا اسے پروسیس کرے گا منفی خیالات سے دل کو پاک کرنا یا دل کی خاموشی ہے برے خیالات سے دل کو پاک کرنا یا دل کی خاموشی ہے بدگمانی سے دل کو پاک کرنا یا دل کی خاموشی ہے فضول گفتگو سے غیبت سے چکلی سے اور اس طرح کی گفتگو اور کلام سے بچنا یہ زبان کی خاموشی ہے اور اگر دونوں کو مجموعی طور پر دیکھیں تو پھر کیا بات ہے کہ زبان کی خاموشی جو کہ ظاہری ہے لوگ دیکھ سن سکتے ہیں جبکہ دل کی خاموشی یہ بات نہیں ہے صرف ہم محسوس کر سکتے ہیں کیونکہ جب دل پر سکون ہوگا تو ہماری زبان بھی فضول باتوں سے بچے گی ہم خود کو جان پائیں گے کب جب ہم خاموش ہوں گے یعنی ہمارا دل خاموش ہوگا زبان خاموش ہوگی تو ہم اپنے آپ کو پہچان پائیں گے جس کو خودی ہی کہتے ہیں کہ خود ہی کی پہچان تو ڈاکٹر اقبال کا نے خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے کہ خدا خود بندے سے پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے تو وہ جو خودی ہے نا وہ اس وقت بلندی پر پہنچے گی کہ جب ہم دل کو برے خیالات نگیٹیو خیالات اور حسد تکبر اور ان سارے امراض سے خاموش کر دیں گے اور جب یہ خاموشی بڑھ جائے گی اور اس کی قید لگ جائے گی تو یہ قید ہماری خودی کو بڑھائے گی اور جب ہماری خودی بڑھنا شروع ہو جائے گی تو بڑھتے بڑھتے ایک وقت آئے گا کہ دل اس مقام پر پہنچ جائے گا جس مقام کا ڈاکٹر اقبال نے اس شعر میں اشارہ کیا ہے خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے اسی طرح سے جب ہم خاموش ہوں گے تو پھر دل کی گہرائی سے پھر ہمیں جواب ملنا شروع ہو جائے گا ہمیں آواز دل کی سنائی دینے لگے گی اور اسی طرح سے پھر جب ہم خاموش رہیں گے تو پھر ہمارے جھگڑے ختم ہو جائیں گے لوگوں سے ہم جھگڑنے میں ج... لوگوں سے جو ہمارے جھگڑے ہو جاتے ہیں بات بات پر تلخ کلامیاں ہو جاتی ہیں ناراضگیاں ہو جاتی ہیں تو یہ سب بھی ختم ہو جائے گا خاموش رہنے کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ ڈپریشن اور پریشانی سے بچاؤ مل جائے گا جو کہ ذہنی صحت کے لیے بہت مفید ہے تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم زبان کی خاموشی کے ساتھ ساتھ دل کی خاموشی کی پریکٹس کریں کہ دل کو دل جو ہے نا اس کو ہم خاموشی کی قید میں لائیں تاکہ ہمارا دل بیدار ہو روح بیدار ہو اور اللہ کا قرب پانا ہمارے لیے آسان ہو جائے مزید اللہ پاکوں کی باتوں کے ہمیں اور سمجھ عطا فرمائے اور ہمیں اس خاموشی کے قید کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے الحمدللہ رب والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین سلیم ولی واسفہ اجمعین اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أجل لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم على أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا حياة طيبة وتوفنا مسلما ومؤمنا وألحقنا بالصالحين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به وأعف عنا واغفر لنا ورحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الحاسدين فانصرنا على القوم المنافقين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم Next day 30 minute late over. جزاك الله السلام عليكم, عليكم السلام ورحمة.